وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. اس آیات کے متعلق کل ہم نے ذکر کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نور کی مثال بیان کی ہے، وہ نور جو اللہ رب العالمین نے دنیا میں اتارا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر، تو یہ دریچے کی مثال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ ہے، اس کے اندر جو آپ کا دل ہے تو اس سے مراد چراغ ہے، یا اس سے مراد شیشے سے مراد آپ کا دل ہے، اور اس کے اندر جو نور ہے وہ وحی کا نور ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہونے والی وحی ہے. اس کی دوسری توجیہ وہ یہ ہے کہ صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں، بلکہ اللہ رب العالمین جس کو بھی نور عطا فرماتا ہے اور ہدایت دیتا ہے، تو اس ہدایت سے مراد یہ وہ نور ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو ایمان والوں کے دلوں میں رکھا ہے. تو یہاں پر جو مثال ہے اس کی تطبیق پھر یہ ہوگی، مثل نور ہی، اللہ تعالیٰ کے نور کی مثال مومن کے دل میں، یعنی جو توحید کا عقیدہ ہے، ہدایت ہے، ایمان ہے اہل ایمان کے دلوں میں، اس کی مثال کا مشکاتن، مشکات دریچے کو کہتے ہیں، جیسے دریچہ ہوتا ہے تو دریچے سے مراد مومن کا سینہ ہے. اور اس کے بعد یہ مشکات جو ہے، یہ دریچہ، اس کے اندر چراغ ہے، مطلب یہ ہے کہ ایمان، اور چراغ ایسا ہے فی زجاجہ، جو شیشے کے اندر ہے. شیشے سے مراد اہل ایمان کے دل ہے، مومن کا دل، کیونکہ شیشے کے اندر تین صفتیں ہوتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اس کا ظاہری طور پر یعنی سخت ہونا ہوتا ہے، جس طرح پتھر سخت ہے، یعنی ٹوس ہے، اسی طرح یہ بھی سخت ہے، اور نرمی بھی اس کے اندر ہوتی ہے، لیکن نرمی ایسے نہیں ہوتی، بلکہ اگر اس کو کوئی چیز لگ جائے تو وہ توڑنے میں اس کو آسانی ہوتی ہے، آسانی سے وہ ٹوٹ جاتا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ نہ زیادہ سختی ہے اس کے اندر کہ بالکل اس کو توڑا نہ جا سکے، اور نہ اس کے اندر اتنی نرمی ہے کہ اس کو ہاتھ لگایا جائے اور بالکل وہ جس طرح مٹی ہے اسی طرح نرم ہو، موم کی طرح یا مٹی کی طرح. دوسری صفت اس کے اندر یہ ہے کہ یہ صاف ہوتا ہے شیشہ، تو شیشہ جتنا صاف ہوتا ہے اتنا ہی اس کے اندر دیکھی جانے والی چیز صاف اور خوبصورت نظر آتی ہے. اور تیسری یہ ہے کہ یہ شیشہ شفاف بھی ہوتا ہے. شفاف مطلب یعنی ایک طرف سے دوسرے طرف کی جو چیزیں ہیں وہ نظر آتی ہیں. اسی طرح مومن کا جو دل ہے اس کے اندر یہ صفتیں موجود ہیں کہ اس کے اندر ایک تو اتنی سختی بھی نہیں ہے کہ جب اللہ رب العالمین کا ذکر ہو، اللہ تعالیٰ کے وعیدوں کا اور سزاؤں کا تذکرہ ہو، جنت اور جہنم کا ذکر ہو، تو وہ ویسے ہی سخت رہے، بلکہ وہ نرم ہو جاتا ہے، اور نرم اتنا ہوتا ہے کہ وہ اس کے اثرات اس انسان کے جسم کے اوپر نظر آتے ہیں، انسان کی جسم کے اعضاء جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے تابع ہو جاتے ہیں، آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں. اسی طرح نرمی اتنی بھی نہیں ہے کہ دشمن کے مقابل میں، اللہ تعالیٰ کے دین کے جو دشمن ہیں ان کے مقابل میں وہ ڈرنے والا ہو، بلکہ ان کا مقابلہ بھی کر سکتا ہے.
تو ایمان والوں کے لیے مومن کا دل نرم ہوتا ہے اور کفار کے لیے سخت ہوتا ہے اللہ کے دین کے دشمنوں کے لیے. اسی طرح اس کے اندر شفافیت یہ ہوتی ہے کہ جو اللہ رب العالمین کی طرف سے علم اور حکمت کی باتیں قرآن کریم میں اتاری گئی ہے, احادیث مبارکہ میں ہے, یا دیگر نشانیاں جو انسان کی آنکھوں کے سامنے ہے قدرت کی, وہ سب اس کے دل کو نظر آتی ہے سب کچھ. تو یہ اس کے اندر شفافیت ہے. اچھا, پھر اللہ تعالیٰ نے اس کی شفافیت کو مزید واضح کر کے فرمایا کہ انہا کوکب, وہ کہ یہ ستارہ ہے, یعنی یہ شیشہ اتنا صاف ہے جیسا چمکدار ستارہ ہوتا ہے, اور دریون معنی چمکنے والا, یعنی خود اس کے اندر اتنی شفافیت اور اتنی صفائی موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آگے ذکر کیا ہے کہ قریب ہے. اچھا, اس کے لیے جو تیل جو ایندھن کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے, جس سے یہ شعلہ یا یہ آگ اور یا یہ روشنی جو ہے جلتی رہتی ہے, تو اس روشنی کو جلانے کے لیے جو تیل ہے وہ تیل بھی اتنا خالص ہے, اتنا صاف شفاف ہے کہ قریب ہے کہ وہ خود ہی روشنی پیدا کر دے اس دل تک پہنچنے سے پہلے ہی. انسان کے دل میں قرآن سنت کی جو آیتیں ہیں ان کے اترنے سے پہلے اپنے طور پر یہ اتنی واضح ہوتی ہے آیتیں اور یہ احادیث اور یہ دلائل, لیکن جب مومن کے دل میں یہ اتر جائے اور مومن کے دل میں اس کے اوپر غور فکر شروع ہو جائے تو اس سے مزید جو ہے روشنی نکلتی ہے. اور دیکھیں قرآن کریم کی آیتیں ہیں, ہر طرح کے لوگ یہ آیتیں پڑھتے ہیں, کچھ لوگ ایسے ہیں کہ ایک آیات سے کئی کئی فوائد مستنبط کرتے ہیں, کئی کئی مسائل کے اوپر ان سے دلائل نکالتے ہیں, خاص کر یہ جو عقلی دلائل ہیں ان کے اوپر غور کرنے سے. کچھ لوگ ہیں, ہم بھی پڑھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے آسمان زمین بنایا ہے, اللہ تعالیٰ نے ہوائیں مسخر کی ہے, اللہ تعالیٰ نے بادل چلائے ہیں, اور ایک ان چیزوں کو جو جانتا ہے اور غور فکر کر کے حالات حاضرہ سے اور واقع جو حقیقت واقع الحال ہے, حقیقت الحال ہے, اس کے ساتھ ان آیتوں کا موازنہ کرتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے کتنی عجیب قدرت کی باتیں بیان کی. اب ہم یہ پڑھتے ہیں کہ کیا یہ لوگ دیکھتے نہیں اونٹ کی طرف کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو کیسے پیدا کیا ہے, اسی طرح آسمانوں کی طرف کس طرح اللہ نے ان کو بلند کیا ہے. اب جب اس پر انسان غور کرتا ہے اونٹ کی خلقت, اس کے اندر کیا کیا امتیازات, کیا خصوصیات ہیں جو باقی جانوروں میں نہیں ہیں, آسمان کی بلندی وہ ایسی بلندی ہے جس بلندی کا کوئی انسان احاطہ نہیں کر سکتا, اسی طریقے سے آسمان کے اندر پیدا ہونے والی مختلف مخلوقات اور یہ فضا میں چلنے والے مختلف سیارے, ان کا ادراک اگر ایک عام آدمی کے سامنے یہ آیت پڑھیں گے تو وہ صحیح طریقے سے نہیں کر پائے گا, لیکن جس کے دل میں اللہ پر ایمان ہو. اچھا, ایک سائنسدان بھی یہ پڑھتا ہے تو وہ اپنے طور پر اس سے تو بہت سارے دنیاوی علوم اور مفاد حاصل کرتا ہے, لیکن اس کے دل میں اگر ایمان ہو تو اس ایمان کی وجہ سے وہ اس میں جو ایمانی فوائد حاصل کرتا ہے وہ اس سائنسی فوائد سے اور یہ جو دنیاوی فوائد ہیں ان سے کئی گنا زیادہ ہوتے ہیں. اچھا, تو وہ وحی و دلائل اللہ تعالیٰ نے جو اتاری ہے وہ اتنی صاف اور شفاف ہے کہ اس کے اندر کسی طرح کوئی شبہ نہیں ہے, اور وہ خود اپنی حقانیت کی گواہی دیتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے اتارا ہے قرآن اور اسی طرح حدیث نبویہ. اس کے بعد فرمایا لا شرقیہ ولا غربیہ, نہ مشرق کی طرف ہے نہ مغرب کی طرف, مطلب یہی ہے کہ اس میں افراط اور تفریط نہیں ہے, یعنی افراط جس طرح کے بعض لوگوں میں ہے کہ وہ افراد سے کام لیتے ہیں, مطلب یہ کہ حد سے بڑھ جاتے ہیں تجاوز, تو اس میں تجاوز بھی نہیں ہے اور نہ اس میں تفریط ہے یعنی کمی کوتاہی, بلکہ بالکل درمیان روی ہے اس میں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نور علی نور, یہ نور کے اوپر نور ہے. ایک دل خود صاف ہے, مومن کا دل صاف ہوتا ہے, اس کے اندر کینہ بغض منافقت شرک اور دیگر شبہات نہیں ہوتے, پھر جب اس کو دلیل مل جاتی ہے قرآن و سنت کی تو اس کی روشنی اور تیز ہو جاتی ہے اور اس کا ایمان جو ہے اور بڑھ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہدی اللہ لنورہ, اللہ تعالیٰ اپنے اس طرح کی روشنی کی طرف ہدایت دیتا ہے, من یشاء جسے چاہے, ہر بندے کو یہ روشنی نہیں ملتی, یہ خاص بندوں کو اللہ تعالیٰ دے دیتا ہے جو اہل ایمان ہے, مطلب یہ ہے. اچھا, اس آیات کا ذکر پچھلے آیتوں کے بعد جہاں پر اللہ تعالیٰ نے معاشرے کے اصلاح کے لیے کچھ احکام اور اصول بتلائے ہیں, ان کے بعد اس آیت کے ذکر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ برے اخلاق اور برے عادات اور اسی طرح فحاشی کے راستے, ان کی وجہ سے انسان اندھیروں کی طرف جاتا ہے
اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ اس کے بندے اندھیروں سے نکلے روشنی کی طرف آئے. تو مطلب یہ ہے کہ ان خوبصورت اخلاق کو اور اچھے اصول کو اپنانے سے اللہ تعالیٰ کی روشنی ملتی ہے انسان کو. یہی وجہ ہے کہ کئی علماء نے لکھا ہے, بلکہ ایک ضعیف حدیث بھی اس حوالے سے ہے, کہ جو اپنی نگاہ کسی غیر محرم عورت سے, اس کے محاسن سے, اس کی خوبصورتیوں سے اپنی نگاہ جھکائے اور نیچے دیکھے, اس کی طرف نہ دیکھے, اللہ تعالیٰ اس کے دل میں ایک ایمان پیدا کرے گا, جس ایمان کی لذت کو وہ خود محسوس کرے گا, پائے گا. حدیث اگرچہ سندن ضعیف ہے, لیکن اس آیات کا پچھلی یہ جو احکام اور آداب اللہ تعالیٰ نے بیان کیے ہیں, جن میں نظر جھکانے کا بھی ذکر ہے, اسی طرح فحاشی کے اسباب روکنے اور راستے روکنے کے لیے مختلف احکام ہیں, ان کے بعد اس آیات کا ذکر کرنے کا ایک ظاہری جو سبب اور وجہ معلوم ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی طرف سے بتلائے ہوئے ان آداب اپنانے سے انسان کے دل میں نورانیت اور ایمان کی روشنی پیدا ہوتی ہے, اور ایمان کی روشنی مومن کے لیے بہت ضروری ہے. جب ایمان کی روشنی نہ ہو تو اندھیروں میں انسان پھر فتنوں میں گر جاتا ہے, فتنوں میں پھنس جاتا ہے, اور خاص کر ہمارے اس دور میں جو فتنوں کا دور ہے, اس میں ہمیں بہت سخت ضرورت ہے کہ ہم ایمانی روشنی سے اپنا راستہ معلوم کر سکیں. اپنے دل کو جب منور رکھیں گے تو اللہ رب العالمین کی طرف سے ہمارا دل جو ہے محفوظ رہے گا, کیونکہ صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے, اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے قریب کے احوال بیان کیے ہیں. ان میں ایک یہ ہے کہ تعرض الفتن علی القلوب کالعود کالحصیر عودا عودا, فتنے جو ہیں دلوں کے اوپر پیش ہوتے ہیں جیسے چٹائی, کھجور کے پتوں کی بنی ہوئی چٹائی ہوتی ہے, ایک لکڑی کے اوپر, مطلب ایک تنکے کے اوپر دوسرا تنکا, ایک پتے کے اوپر دوسرا پتہ, تو اس طرح پتے کے اوپر پتہ, پتے کے اس طرح فتنے کے اوپر فتنہ, فتنے کے اوپر فتنہ, یہ ایمان والوں کے دلوں کے اوپر بھی پیش ہوتے ہیں. تو جس دل میں یہ فتنے جگہ بنا لیتے ہیں, جس دل کے اندر یہ فتنے اتر جاتے ہیں, تو پھر وہ دل ایسا ہو جاتا ہے جیسے کہ بالکل کالا سیاہ ہو, اور ایسا سیاہ کہ بالکل اوندا منہ پڑا ہوا ہے, الٹا پڑا ہوا ہے, جیسے الٹا مٹکا ہوتا ہے, اس کے اندر کچھ ڈالیں یا اس کے نیچے سوراخ ہو, اس میں کچھ ڈالے تو رہتا نہیں ہے. دل کے اندر جب یہ فتنے بڑھ جاتے ہیں تو اس میں اللہ تعالیٰ کی قرآن کی آیات ڈال دے, وہ یاد نہیں رہے گی آیات. اسی طرح علم کی کوئی بات ہو, اس کا کوئی اثر باقی نہیں رہے گا. قرآن سنیں گے, سنتے ہوئے شاید وقتی طور پر اثر ہوگا, لیکن وہ اثر باقی نہیں رہتا. تو اللہ تعالیٰ کا جو نور ہے, یہ ان کو نصیب ہوتا ہے جو فتنوں سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں, اور فتنوں سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے نور سے جڑ جانا اور اس کے ساتھ تعلق رکھنا یہ ضروری ہے. تو اللہ تعالیٰ کا نور کیا ہے؟ جو اللہ نے قرآن کی شکل میں بھیجا ہے, وحی کی شکل میں بھیجا ہے, حدیث نبویہ کی شکل میں بھیجا ہے, یہ نور ہے. اور پھر اس نور سے, یعنی یہ وہ ایندھن ہے جس کے ذریعے انسان کے دل کے اندر جو ایمان ہے, انسان کے دل کے اندر جو علم ہے, جو اللہ تعالیٰ پر یقین ہے, اس کو جلا ملتی ہے اور اس کو روشنی ملتی ہے, اور وہ زندہ رہتا ہے, وہ نور ایمان, نور ایمانی. اور ایک حدیث میں اور بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, سنن ابن ماجہ کی حدیث ہے, اس بات کا ذکر کیا ہے, فرمایا, وعلیکم السلام, ایما عبد اذنب ذنبا, جب بھی کوئی بندہ گناہ کرتا ہے, نکتت فی قلبہ نقطۃ سودا, اس کے دل میں ایک کالا دبا پڑ جاتا ہے, کالا داغ پڑ جاتا ہے. اس کے بعد فرمایا, فإن تاب ونزع ثقل قلبہ, اگر وہ توبہ کر لے اور اس گناہ سے نکل آئے, گناہ چھوڑ دے, ثقل قلبہ, اس کا دل جو ہے اس کو ریتی لگ جاتی ہے. ریتی لگنے, جس طرح زنگ اتارنے کے لیے ریتی لگائی جاتی ہے, رگمال, تو اس طریقے سے اس کا دل صاف ہو جاتا ہے, اس کا دل دھل جاتا ہے, اس کی صفائی ہوتی ہے توبہ کرنے سے. تو گناہ جب بھی انسان کرتا ہے, اس کا اثر اس کے دل پر ہوتا ہے, اگرچہ ظاہری معاشرتی زندگی پر بھی اس کا اثر ہوتا ہے, اس کے جسم کے اوپر بھی اثر ہوتا ہے, اس کے مال کے اوپر بھی اثر ہوتا ہے, اس کے عیال کے اوپر, اہل عیال کے اوپر بھی, بلکہ بعض سلف سے یہ نقل ہے, کہتے ہیں میں جب گناہ کرتا ہوں تو اس کا اثر اپنی سواری میں بھی دیکھتا ہوں, اپنی بیوی میں بھی دیکھتا ہوں, اس گناہ کا اثر. بیوی جو ہے وہ نافرمان بن جاتی ہے, وہ ستانا شروع کر دیتی ہے, سواری جو ہے وہ مستیاں شروع کر دیتی ہیں, وہ جھکتی نہیں ہے, جیسے گاڑی ہے اس وقت کسی کی, مطلب گناہ کرتا ہے تو گناہ کا اثر گاڑی کے اوپر, گناہ کا اثر موٹر سائیکل کے اوپر, کبھی پنچر, کبھی کوئی اور مسئلہ, کبھی بلا وجہ مسائل نکلتے ہیں. تو انسان کے گناہوں کے اثرات اس پر بھی ہوتے ہیں, لیکن سب سے بڑا اثر گناہ کا جو ہوتا ہے وہ انسان کے جسم پر. اس لیے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کا اثر ہے, وہ فرماتے ہیں کہ جو برائی ہوتی ہے اس کا اثر چہرے کے اوپر سیاہی اور دل کے اندر اندھیرا, دل پہ اندھیرا چھا جاتا ہے اور چہرے پر سیاہی آ جاتی ہے,
گناہ کا یہ ایک بہت برا اثر ہے جو انسان پر ظاہر ہوتا ہے، اور جو گناہوں سے جتنا ڈرتا ہے اتنا ہی جلدی وہ محسوس کرتا ہے، جتنا ڈرتا ہے گناہوں سے وہ اتنا جلدی اس اثر کو محسوس کرتا ہے، اور یہ اس لیے کہ وہ جلدی اس کو صاف کرنے کی فکر میں لگ جائے. لیکن جو گناہوں میں مطلب یہ ہے کہ بالکل عادی ہو چکا ہے اور گناہ پہ گناہ کرتا جاتا ہے، اس کو اس کا پتہ نہیں چلتا، اس کا دل کالا ہے یا سفید ہے اس کو نہیں معلوم ہوتا، لیکن انسان اپنے عبادت میں اس کو محسوس کر سکتا ہے. اچھا، تو گناہ کرنے کا نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جب انسان گناہ کرتا ہے اس کے دل کے اوپر داغ لگ جاتا ہے، فَإِن تَابَ وَنَزَعَ، اگر وہ توبہ کر لے، گناہ سے نکل آئے، گناہ چھوڑ دے، سُقِلَ قَلْبُهُ، اس کا دل دھل جاتا ہے، صاف کیا جاتا ہے، ریتی لگ جاتی ہے دل کو. وَإِن زَادَ زَادَتْ، لیکن اگر وہ گناہوں میں بڑھتا چلا جائے تو وہ دبا جو ہے وہ بڑھتا چلا جاتا ہے، اتنا بڑھ جاتا ہے وہ دبا کہ اس کے پورے دل کو اپنے گھیرے میں لے لیتا ہے. اور پھر یہ وہ شخص ہے جس کے بارے میں اللہ نے سورۃ المطففین میں فرمایا کَلَّا بَلْ رَانَ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، کہ ہرگز ایسا نہیں، ان کے دلوں میں زنگ لگا رکھا ہے ان کے اعمال نے، ان کے کرتوتوں نے، مطلب دل کے اوپر زنگ لگ جاتا ہے جس کے بعد اب دل کو صاف کرنا پھر مشکل ہو جاتا ہے، پھر سیدھے راہ پر آنا، ہدایت کا راستہ دیکھنا یہ مشکل ہو جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کا جو نور ہے یہ تب انسان کو ملتا ہے جب انسان فحاشی کے راستوں سے بچتا ہے. اور یہ علم بھی اللہ تعالیٰ کا ایک نور ہے. امام وقیع ابن جراح رحمہ اللہ، یہ امام شافعی کے استاد ہیں، تو امام شافعی کہتے ہیں کہ میں نے ان کے سامنے اس بات کی شکایت کی کہ میرا حافظہ کمزور ہے، مجھے سبق یاد نہیں ہوتا. وہ اشعار میں یہ بات پیش کرتے ہیں، کہتے ہیں شکوت الی وقیع سوء حفظی فارشدنی الی ترک المعاصی، میں نے اپنے استاد امام وقیع کے سامنے شکوہ کیا اپنے حافظے کی کمزوری کا کہ میرا حافظہ کمزور ہے، سبق یاد نہیں ہوتا. تو انہوں نے مجھے جو اس کا علاج بتایا، فرمایا انہوں نے رہنمائی کی مجھے گناہ چھوڑنے کی طرف، مجھے کہا کہ گناہ چھوڑو. وَأَخْبَرَنِي بِأَنَّ الْعِلْمَ نُورٌ مِّنْ إِلَٰهِ وَنُورُ اللَّهِ لَا يُعْطَى لِعَاصِي، اور مجھے انہوں نے یہ کہا کہ یہ علم جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کا نور ہے، اور اللہ کا نور اللہ تعالیٰ کے نافرمان کو نہیں ملتا. جو علم حاصل کرنا چاہتا ہے اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں سے بچنا ضروری ہے. اللہ کی نافرمانیوں سے جتنا انسان بچے گا اتنا اللہ تعالیٰ اس کو علم اور معرفت دے گا. اور اس آیت کی روشنی میں بھی سورۃ الانفال کی آیت ہے وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ سے ڈرو اور اللہ تعالیٰ تمہیں علم دیتا ہے. تو اس آیت کی روشنی میں بعض علماء نے لکھا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے جتنا انسان ڈرے گا، جتنا تقوی اختیار کرے گا، اتنا ہی اللہ تعالیٰ اس کو علم دے گا. اچھا، تو فرمایا نور علی نور، یہ روشنی ہے روشنی کے اوپر. یہدی اللہ، اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے لنوری، ہی اپنی روشنی کے طرف، من یشاء، جسے چاہے. ویضرب اللہ الامثال، اور اللہ بیان کرتا ہے مثالوں کو، للناس، لوگوں کے لیے. واللہ، اور اللہ تعالیٰ، بکل شیء علیم، ہر چیز پر پورا علم رکھنے والا ہے. فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال. فی بیوت، کچھ گھروں میں. یہاں پر یا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ نور کہاں پر ملے گی، یہ روشنی کہاں پر ملے گی، یہ نور کہاں میسر ہوگا. فی بیوت، کچھ گھروں میں. کون سے گھروں میں؟ جو اللہ تعالیٰ کے خاص گھر ہیں، مساجد. اذن اللہ، حکم دیا ہے اللہ نے، ان ترفع، یہ کہ بلند کیے جائے. ان ترفع، یہ کہ وہ گھر بلند کیے جائے. بلند کیے جانے کا مطلب یعنی ان کی عزت کا خیال رکھا جائے، ان کا احترام کیا جائے، یا ان کی تعمیر کی جائے. ویذکر، اور یاد کیا جائے فیہا، ان گھروں میں، اسمہ، اس کا نام، ان اللہ تعالیٰ کا نام. یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال، تسبیح بیان کرتے ہیں لہ، اس اللہ کی، فیہا، ان گھروں میں، بالغدو، صبح کے وقت، والآصال، اور شام کے وقت، دن کے ابتدائی حصے میں اور آخری حصے میں پاکی بیان کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے لیے. کون؟ رجال، کچھ مرد. آگے ان کی صفات اللہ بیان کرتے ہیں کون سے مرد ہیں. یا اس کا مطلب یہ ہے فی بیوت، کچھ گھروں کے بارے میں، اذن اللہ، اللہ نے یہ حکم دیا ہے. فی بیوت، فی کا معنی ہے بارے میں، کچھ گھروں کے بارے میں، اذن اللہ، اللہ نے یہ حکم دیا ہے، ان ترفع، کہ ان کو بلند کیا جائے. کون سے گھر ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے گھر، مساجد. ان کو بلند کرنے کا حکم اللہ نے دیا ہے. اور بلند کرنے کا حکم مطلب
یا تو ان کی عمارت کرنے کا، تعمیر کرنے کا حکم، اور دوسرا بلند کرنے کا مطلب کیا ہے؟ احترام، عظمت. بلندی سے مراد کیا ہے؟ تعظیم، کہ ان کے احترام عزت کا خیال رکھا جائے، ان کی صفائی ستھرائی کا خیال رکھا جائے، ان کو خوشبودار بنایا جائے، ان کے اندر ایسی کوئی حرکت نہ ہو، ایسی بات نہ ہو جو ان کے آداب اور احترام کے خلاف ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ حکم دیا ہے. عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے، امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ببناء المساجد فی الدور وان ننظفها ونطیبها. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں گھروں کے اندر، محلوں کے اندر مساجد بنانے کا حکم دیا ہے، اور یہ بھی حکم دیا ہے کہ ہم ان کو پاک رکھیں، ان کو خوشبودار بنا کے رکھیں. تو مساجد کے اندر صفائی ستھرائی کا اہتمام، خوشبو لگانے کا اہتمام، اسی طرح مساجد کو بدبودار چیزوں سے بچانا، گندگیوں سے بچانا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت خود بھی یہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں ایک دفعہ کوئی تھوک یا بلغم دیکھتے ہیں تو بڑے غصے ہو گئے، آپ کے چہرے کا رنگ متغیر ہو گیا، اور پھر آپ نے ایک لکڑی منگوائی، آپ کے ہاتھ میں لکڑی تھی، اس کو صاف کیا کرچا اس سے، اور اس کے بعد خوشبو منگوائی. تو انصار میں سے ایک نوجوان اپنے گھر سے دوڑتا ہوا خوشبو لے کر آیا، نبی علیہ السلام نے اس جگہ کے اوپر خوشبو لگائی. اسی طرح مسجد کی صفائی کرنے والے، ان کی نبی علیہ السلام نے ان کا اتنا خیال رکھا ہے. ایک کالے رنگ کی عورت تھی، مسجد میں جھاڑو لگاتی تھی، نبی علیہ السلام نے اس کے بارے میں پوچھا کہ وہ خاتون نظر نہیں آئی، ایک دن صرف نظر نہیں آئی تھی، تو لوگوں نے کہا کہ وہ تو کل رات فوت ہو گئی تھی اور ہم نے اس کو دفنا دیا جنازہ پڑھ کے. آپ نے فرمایا مجھے کیوں نہیں بتایا؟ لوگوں نے کہا آپ سوئے ہوئے تھے. ہم نے کہا کہ رات کا ٹائم ہے، آپ کو جگانا اور تکلیف دینا مناسب نہیں سمجھا. مطلب لوگوں کے ذہن میں یہ تھا کہ مسکین غریب عورت ہے، کوئی خاص اتنا اہتمام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. نبی علیہ السلام کے معاملات اور بھی بہت سارے ہیں، دن بھر تھکے ہوتے ہیں، تو جگانے کی ضرورت نہیں محسوس کی. نبی علیہ السلام نے فرمایا مجھے اس کی خبر بتاؤ. اس کی خبر پر چلے گئے، صحابہ کرام بھی ساتھ ہیں، خبر پر اس کی نماز جنازہ ادا کی. تو وہ عورت جو کالے رنگ کی ہے، ایک لونڈی ہے، کسی مطلب یہ ہے کہ زیادہ شہرت والی نہیں ہے، لیکن مسجد کی صفائی کرنے کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنا خیال رکھتے ہیں، اس کے بارے میں پوچھتے ہیں، اور جب پتہ چلا کہ فوت ہو گئی تو آپ نے اس کی قبر پر جا کے اس کی نماز جنازہ ادا کی. تو مسجدوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے. کچھ گھروں کے بارے میں جیسے عبارت کیا ہے؟ مساجد. ان ترفع، کہ ان کو بلند کیا جائے، ویذکر، اور یاد کیا جائے، فیہا، ان گھروں میں، اسمہ، اس کا نام، ان اللہ تعالیٰ کا نام ان گھروں میں یاد کیا جائے، مطلب اللہ تعالیٰ کا ذکر. اللہ تعالیٰ کا ذکر جو ہے کئی طریقوں سے ہوتا ہے، جن میں سے ایک نماز ہے جس طرح آگے ذکر آئے گا. اسی طرح اللہ تعالیٰ کا ذکر، اس سے مراد علم سیکھنا اور سکھانا یہ بھی ہے، وعد نصیحت کرنا، اللہ تعالیٰ کے بارے میں ڈرانا اور ڈرنا یہ بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے، اور تسبیحات تحمیدات بیان کرنا یہ بھی اللہ کا ذکر ہے، قرآن کریم پڑھنا یہ بھی اللہ کا ذکر ہے. یہ تمام الفاظ جو ہیں ذکر کے زمرے میں داخل ہیں، اور قرآن کریم احادیث مبارکہ میں کئی مقامات پر ان چیزوں کے لیے ذکر کا لفظ استعمال ہوا ہے. تو اس کا تعلق اگلے آیات کے ساتھ ہے انشاءاللہ، پھر وہ کل کے درس میں پڑھیں گے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. جی